भाई बहुत बहुत शुक्रिया। विश के मैं इसको पूरा चला सकता है हाँ, लेकिन अगर आप जल्दी हाँ करते तो जी। ज़रूर हम सुनाते इसको पूरा। और हमारा इंटरटेनमेंट आवर्स ख़त्म हुआ, दूसरा घंटा हमारा शुरू हो गया प्रोग्राम का, जो टॉक शो और पॉलिटिकल तबसरों के लिए है हमारा। लेंगे इसमें एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक है और फिर कमर्शियल ब्रेक के बाद होगा टॉक शो और बेलाग तबसरे। साबरी निहारी शुरू से अब तक खानों का एक जैसा म्यार साबरी निहारी ने रखा है बरकरार। पूरी साबरी निहारी फाइन डाइनिंग का शाहकार पूरी फैमिली के साथ पाकिस्तानी खानों का लुत्फ उठाएं। जब भी अच्छे खाने का दिल चाहे साबरी निहारी चलें। उनका एड्रेस है 2500 वेस्ट वन एवेन्यू शिकागो इलिनॉय। कैटरिंग या रिजर्वेशन के लिए उनको कॉल करें 773-465-3272 या वेबसाइट विजिट करें www.sabrinihari.com। साबरी निहारी का एड के साथ साथ मैं एक चीज़ और ऐड कर दूं। मैं पिछले दिनों 2-4 दिन पहले साबरी निहारी पे रुका था, हमें अपना चेक पिकअप करना था वहाँ से एडवर्टाइज़ का। तो मैं चेक पिकअप करके जा रहा था, तो जो वाहिद भट्ट साहब के साहबजादे हैं जुनैद भट्ट साहब, वो आए, उन्होंने मुझे पीछे से शोल्डर पे टैप किया और कहा कि सुहेल साहब आप बहुत अच्छा शो करते हैं, आप दोनों बहुत अच्छा शो करते हैं और मैं आपका शो बहुत शौक से सुनता हूँ, तो कीप अप द गुड वर्ड्स। तो बहुत बहुत शुक्रिया जुनैद, आपने जो हौसला अफजाई की वहाँ पे साबरी में मेरी हमारे शो की, बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसी हौसला अफजाई हमें चाहिए होती है जो ट्रूथ हो। देसी मैट्रिमोनी, जी हाँ, देसी मैट्रिमोनी के पास बहुत से आईटी प्रोफेशनल, डॉक्टर्स, बिजनेसमैन, विडोज़, हर तरह के बहुत सारे इनके पास रिश्ते हैं। प्रॉब्लम तो होती है यहाँ पे, रिश्ते ढूंढना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन सारा जी ने मसला हल किया हुआ है। एक वेबसाइट बनाई उन्होंने www.desimatrimony.com, वहाँ जाएँ, रजिस्ट्रेशन कराएँ। $100 फीस है रजिस्ट्रेशन की, $100 कुछ भी नहीं है। रिश्ता ढूंढने के लिए निकलेंगे तो कितने भाग दौड़ करनी पड़ेगी। वहाँ पे सारी फाइलें ओपन हो जाती हैं, फाइल देखें प्रॉपरली, जो भी आपको पसंद आता है। सारा जी को फाइल नंबर टेक्स्ट करें 773-441-8316 पे, तो समझे आपका काम हो जाएगा। और उन्होंने अभी एक वीज़ा सर्विस भी खोली है, अगर आपको वीज़ा चाहिए अमेरिका का, तो अगर आपके कोई रिलेटिव पाकिस्तान में है या यहाँ से आप स्पॉन्सर करना चाहते हैं, तो उनके पास बहुत सारे ऐसे फॉर्म्स है, वो फॉर्म्स फिल करने में भी मदद करती। इवन इमिग्रेशन के ऑफिस में भी वो बताएंगी कि किस तरह आपने क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। तो इसी नंबर पर आप उन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं कि वो वीज़ा सर्विस के लिए भी उन्होंने स्टार्ट किया है, तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। बहुत सस्ते दामों में आपका वीज़ा का मसला भी हल हो जाएगा, इमिग्रेशन का मसला भी हल हो जाएगा। आर के कारपेट एंड फ्लोरिंग, जी हाँ, आर के कारपेट एंड फ्लोरिंग सारे शहर में आप घूम के देख लें, आपको आर के कारपेट एंड फ्लोरिंग जैसे प्राइस कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि मेहनत ज़्यादा करते हैं, प्रॉफिट कम रखते हैं। जब प्रॉफिट कम रखते हैं तो चीज़ आपको सस्ते दामों मिल जाती है। कोई भी अच्छे से कारपेट का सैंपल लाएं, रविंदर सिंह रवि वहाँ होते हैं, उनको दिखाएं और फिर कंपेयर कर लें मार्केट में जो आपको प्राइस मिले थे और वो आपको क्या प्राइस दे रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि महंगा आइटम है कारपेट, उसको चेंज करने से पहले आके कारपेट एंड फ्लोरिंग ज़रूर जाएं। ये लोकेटेड है 6346 नॉर्थ क्लेमॉन्ट और डिवॉन के कॉर्नर पर। इनका फ़ोन नंबर है रविंदर सिंह रवि का 773-988-0348। आके कारपेट एंड फ्लोरिंग। सुपर गिफ्ट एंड ग्रोसरी जो लोकेटेड है 2305 एंड हाफ वेस्ट वन एवेन्यू शिकागो पे। जब इसका नाम आता है तो एक ही नाम जहन में आता है, शिकागो के मशहूर और मारूफ पान स्पेशलिस्ट मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन भाई। जी हाँ, पान, फ़ोन कार्ड्स, पान के पत्ते होलसेल में, पान की कैटरिंग करानी हो या आपको अपने किसी भी तकरीब में मेहमानों को ताज़ा पान खिलाना हो, तो वहाँ पे इफ्तिखारुद्दीन भाई आएंगे अपने क्रूज़ के साथ और आपकी तकरीब में तमाम मेहमानों को उनके मर्ज़ी के मुताबिक पान बना के खिलाएंगे। सिर्फ इनका फ़ोन नंबर नोट कर लें आप 773-817-9791। इफ्तिखारुद्दीन भाई हैं। फिर कोई अगर फरमाइश आ जाए तो पैनिक में नहीं आएगा, बस नंबर डायल कर दिएगा, बाकी वो इफ्तिखार भाई सब टेक केयर कर लेंगे पान के। 773-817-9791। जी, वो मैं देसी मैट्रिमोनियल का बता रही थी, अभी उनका टेक्स्ट आया है कि उनकी जो वेबसाइट है वीज़ा के लिए www.usvisaconsultancy.com, USVISA वीज़ा कंसल्टेंसी, ये सब आपने साथ लिखना है, CONSULTNCY consultancy.com, यूएस वीज़ा कंसल्टेंसी। तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकेंगे इस बारे में भी। जी हाँ, काफ़ी इसमें मुश्किलात होती हैं, काफ़ी हर्डल्स होती हैं, इट्स काइंड ऑफ टेक्निकल मैटर होता है। तो अगर कोई एक्सपर्ट इस मैटर में आपकी अगर
رہنمائی کرے گا تو ڈیفینیٹلی آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا یہ ساری چیزوں کو سمجھنا اور ویزا حاصل کرنا. ضرور اس ویب سائٹ پہ جائیں اور کانٹیکٹ کریں. اٹالین ایکسپریس نے خواتین کو کھانا پکانے کی چھٹی دے رکھی ہے ویکینڈ پہ. جمعہ ہفتہ اتوار کو دوپہر 12 بجے سے شام 4 بجے تک یہ بوفے لگاتے ہیں جو صرف 1199 میں، جس میں 24 سے زیادہ انڈین پاکستانی کھانے، گرل آئٹمز، پیزا اور نگٹس وغیرہ ہوتے ہیں. یعنی کہ بچے بھی، اگر آپ کے ساتھ پوری فیملی جائے تو بچوں کی بھی پسند کی وہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں. تو پوری فیملی کے ساتھ کھانا پکانے کی جھنجھٹ نہ کریں، باہر جائیں، ویکینڈ کا لطف اٹھائیں. اٹالین ایکسپریس میں جو لوکیٹڈ ہے 2041 بلومنگ ڈیل روڈ، گلینڈل ہائٹس. ان کا فون نمبر ہے 630-539-7600. اٹالین ایکسپریس، گلینڈل ہائٹس. یہ تو تھے ہمارے آج کے کمرشل. صوفیہ، آپ کے پاس ایک کمرشلز ہے. اس کے لیے ہمیں 7 سیکنڈز کا گیپ چاہیے. 7 سیکنڈز کا گیپ کے بعد ہی ہو سکتا ہے. جی، عوامی بازار. گیپ چاہیے. 7 سیکنڈز کا گیپ کے بعد ہی ہو سکتا ہے. صوفیہ، دیوان ایونیو پر آخر یہ ساری عوام کہاں جا رہی ہے؟ سہیل، یہ لوگ عوامی بازار جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پورے دیوان پر سب سے اچھی اور سستی گروسری صرف عوامی بازار میں ہی ملتی ہے. ذبیحہ حلال گوشت ہے ان کے پاس؟ ایسا ایتھینٹک ذبیحہ حلال کے غیر ذبیحہ ثابت کرنے والوں کو $50,000 کا انعام رکھا گیا ہے، جو گزشتہ 10 سال سے کسی نے نہیں جیتا. آپ گروسری اور گوشت لیں، میں ویسٹرن یونین سے پاکستان پیسے بھجوا کر آتا ہوں. عوامی بازار ویسٹرن یونین کے آتھورائز ڈیلر بھی ہے. آپ پیسے یہاں سے بھی بھجوا سکتے ہیں. ان کا ایڈریس ہے 2340 ویسٹ دیوان ایونیو، شکاگو، اور ان کا فون نمبر ہے 773-274-2333. کیا بات ہے، کیا بات ہے عوامی بازار کی. جی اچھا، ٹاک شو کا ٹائم ہو گیا ہے. ٹاک شو کے اسپانسر ہے عوامی بازار. جی، آج کا ٹاک شو بہت بڑا دن، 25 دسمبر، نیا سال بھی شروع ہو رہا ہے. بہت سارے ریزولوشن بنانے کی ضرورت ہے، لیکن اتنے سارے ریزولوشن کے بعد آپ عمل کیسے کریں گے؟ تو بہتر ہے کہ ایک ایسا سالڈ ریزولوشن بنائیں اپنے لیے، زندگی کے لیے. اور آج میں مشورہ دوں گی کہ اس سال کا سالڈ ریزولوشن بنائیں کمٹمنٹ یا وعدہ نبھانا، اپنی باتوں پہ قائم رہنا، اپنے باتوں کا بھرم رکھنا. کمٹمنٹ اس کو کہیں، یا وعدہ نبھانا، اپنے وعدے کو نبھانا. اس کے لیے بہت سی مثالیں ایز یوزول دوں گی. کریڈٹ رپورٹ دیکھ لیں. ایک ایسا ہتھیار ہمارے مغربی ممالک کے پاس کہ جس کو سامنے لا کر 1 منٹ میں سارا راز کھل جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہمارے سامنے بیٹھ کر ایک جھوٹی کہانی گڑھ رہا ہے وہ کتنے پانی میں ہے. ہم چاہیں لاکھ بہانے بنائیں کہ یہ بات صحیح نہیں ہے، مگر ہر امریکن، کینیڈین اس بات پر بضد رہتا ہے کہ جو کچھ کریڈٹ رپورٹ میں ہے وہ صحیح ہے. یہ دوسری بات ہے کہ بعد میں ہم اس رپورٹ پر ڈسپیوٹ کریٹ کر کے اس میں سے وہ فائل نکلوا دیتے ہیں. اس بات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان فطرتاً ان باتوں پر یا ان چیزوں پر ضرور یقین کرتا ہے جس کے شواہد موجود ہو. ایک مثال آپ کے ریزیومے کی ہے. جب آپ کہیں جاب کے لیے اپلائی کرتے ہو تو آپ کے ساتھ بیٹھ کر انٹرویو کرنے والا آپ کے ساتھ 3-4 گھنٹے نہیں گزارتا اور آپ کی پوری رام کہانی نہیں سنتا کہ آپ نے بڑے ہو کر کیا کیا پڑھا اور کیا سیکھا اور کیا کیا، بلکہ وہ 5 منٹ میں آپ کا ریزیومے پڑھ کر اور آپ کی اچیومنٹ دیکھ کر ایک اندازہ کر لیتا ہے کہ آپ اس جاب کے لیے سوٹیبل ہو یا نہیں. وہ ایک بات جو ادھوری ہو وہ خالی ڈھول کی طرح تو بچ سکتی ہے مگر کسی کو امپریس نہیں کر سکتی. کام اور ایکشن وہی کاؤنٹ ہوتا ہے جو شروع کیا جائے تو اختتام تک بھی پہنچے اور اچیومنٹ کی شکل میں آپ کی ریزیومے پر نظر آئے. اور اسی لیے جاب کرنے کے لیے اکثر ایکسپیرینس لوگوں کو پہلے ترجیح دی جاتی ہے نئے لوگوں کے مقابلے میں. دوسری مثال اگر ہمارے شاعر علامہ اقبال کے بارے میں کہیں تو انہوں نے ایک خواب دیکھا تھا پاکستان بنانے کا، کہ اس لیے کہ ہمارا مذہب الگ تھا اور بہت سی چیزیں، ہمارے روایات الگ تھی، سب الگ تھا ہندوؤں سے. تو انہوں نے ایک خواب دیکھا تھا. اب وہ اگر اسی خوابوں میں گم رہتے تو کبھی یہ پاکستان بن پاتا؟ اس کے لیے عمل کرنا، محنت کرنا بہت ضروری تھا. ایک کمٹمنٹ ہوتا ہے ہر انسان کا اپنے خوابوں سے، اپنے کام سے، اپنی فیملی سے، اپنے وعدوں سے، جو نبھانا بہت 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 ضروری ہوتا ہے. اب آپ کو بتاؤں، اگر مغربی ممالک کی بات کریں
ہم اکثر ان کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ امریکہ جیسے لے لیں، یہ انہوں نے ہر چیز میں اپنی کمٹمنٹ نبھائی ہے. اگر ان کو دیکھیں تو جاب پہ کمیٹڈ ہوتے، جاب پہ چاہے کتنا ہی ان کا اٹینڈنس دیکھ لیں آپ، بیمار ہوں گے، پیر سے لنگڑاتے ہوئے ہوں گے، فریکچر ہوا ہوگا اور پیر پہ وہ باندھ کر اپنا وہ فریکچر کو ٹھیک کرنے کا وہ باندھ کر بھی وہ لوگ چلے آ رہے ہوتے ہیں. اسکول میں دیکھیں بچے اتنے کمیٹڈ، ان کے امریکنز کے بچے دیکھیں اتنے کمیٹڈ. ہمارے تو بچے کو کھانسی ہوتی ہے پاکستان یا انڈیا میں، اور بچے کو طبیعت ٹھیک نہیں، چلو اس کو اسکول سے چھٹی کرا لیں. یہ لوگ اتنے کمیٹڈ ہوتے ہیں کہ فریکچر پیروں کے ساتھ بھی جاب پر آ رہے ہوتے، کوئی بھی مسئلہ ہو، کھانس رہے، کوف کر رہے، بخار ہے، ان کو کچھ بھی کہو، یہ بہت جاب سے کمیٹڈ ہے. اس کے علاوہ ان کی بہت سی کمٹمنٹ اور بھی ہے، جیسے لا کے خلاف کبھی نہیں جاتے ہو. کمٹمنٹ کو اگر اپوزٹ کریں تو وہ بغاوت کرنا ہوا، یعنی کسی چیز کے اگینسٹ ہو جانا، اپنی کمٹمنٹ اپنے وعدے کو نہیں نبھانا. تو ان کا لا سے بھی بڑا کمیٹڈ ہے. کبھی رشوت دینے کی کوشش نہیں کرتے ٹریفک پولیس والے کو. اگر ہے ٹکٹ پے کرنا ہے پے کریں گے، نہیں کریں گے تو کریڈٹ میں چلا جائے گا ان کے ہر چیز کو. تو اس طرح کی چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک بہت کمیٹڈ قوم ہے، ہر چیز میں کمٹمنٹ. پھر ان کی ناکامی کی وجہ کیا؟ اب دیکھیں تو ہر چیز میں کمیٹڈ ہے. اور پھر اگر ہم دیکھیں تو ہم بھی بہت سی چیزوں میں کمیٹڈ ہے، انڈین پاکستانی بھی بہت سی چیزوں میں کمیٹڈ ہے. پھر ہماری ناکامی کی وجہ کیا؟ اگر ہم ناکامی کا دیکھیں تو ایک کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جھول ضرور ہے. کہیں نہ کہیں ہمارے سے کسی چیز میں کمٹمنٹ سے غلطی ہوئی ہے، جہاں پر ہم نے لیک آف کمٹمنٹ ہوا ہے، لیک آف پرومس ہوا ہے، لیک آف اس کو اپلائی کرنے کو ہوا ہے، جہاں پر ہمیں کامیابی کی جگہ ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا. اب ان کی لیک آف کمٹمنٹ کہاں پر ہے؟ ان کی ویک پوائنٹ کہاں پر ہے؟ امریکنس کی دیکھیں، دے آر ناٹ کمیٹڈ ان ریلیشن شپ، جو ان کی بربادی کا باعث بنا ہے. ان کے سوشل ریلیشن شپ جو ہے وہ بہت ہی بری کنڈیشن میں ہے، جس کی وجہ سے میں نے کہا تھا اکثر اپنے ٹاک شو میں کہتی رہتی ہوں کہ نرسنگ ہوم بھرے ہوئے ہیں، اور اس لیے کہ یہ اپنے ریلیشن شپ میں کمیٹڈ نہیں ہوتے. آپ دیکھیں گے ہزاروں ہی سنگل پیرنٹ آپ کو نظر آئیں گے، ہزاروں ہی سنگل پیرنٹ اکیلے جاب کر کر کے اپنے بچوں کو پالتے نظر آئیں گے. محبتوں کا بالکل فقدان ہے یہاں پر، اس لیے کہ ریلیشن شپ میں کمیٹڈ نہیں ہے. یہ ویڈنگ کرتے ہوئے کہتے تو ہیں کہ ہم لوگ جب تک زندہ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے ہر دکھ سکھ میں، لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے. یہ ان کی ویک پوائنٹ ہے. اگر اس بات میں ریلیشن شپ میں کمٹمنٹ سیکھ جائے نا، تو یقین کریں کہ ایسا لگے گا کہ جنت دنیا میں ہی موجود ہے. ہماری کمٹمنٹ، ہم ریلیشن شپ میں بہت کمیٹڈ ہیں. ہم مانتے ہیں کہ بھائی پیرنٹس جب ہی بننا ہے جب شادی ہو جائے. اپنے ہسبینڈ وائف ایک دوسرے سے کمیٹڈ ہوتے، ریلیشن شپ میں کمیٹڈ ہوتے ہیں، آخری وقت تک کوشش کرتے رہتے کہ کمپرومائز کر کے اس شادی کو چلائیں، چاہے جیسے بھی حالات ہوں. بچوں کے معاملے میں ہم کافی کمیٹڈ ہوتے ہیں کہ بچوں کو اپنے ساتھ ہی پالتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ شادی کے بعد بھی بیٹے ہمارے ساتھ رہیں، بہو ہمارے ساتھ رہیں. تو پھر ہماری کیا لیکنگ ہوئی؟ ہماری دوسری طرف لیکنگ ہے. ہم اپنے کرپشن دیکھیں کتنا ہے، ہم اپنے آنیسٹی میں کمیٹڈ نہیں ہیں، ہم اپنے ملک سے کمیٹڈ نہیں ہیں، ہم اپنے لا سے کمیٹڈ نہیں ہیں. آپ کو ٹریفک پولیس والے نے پکڑا، آپ نے فوراً 50-100 روپے دے دیے، بلکہ میرے خیال میں اب تو 500 دینے پڑتے ہوں گے. 500 کا رواج ہوگا، 500 سے ابتدا ہوتی ہوگی، تو 500 روپے دے دیے، گاڑی لے کے چلے گئے. آپ کو ڈبل سواری منع ہے تو آپ ڈبل کے ٹرپل سواری لے کے جا رہے ہیں، پولیس والے خود اس کو اوبے نہیں کر رہے. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، کمٹمنٹ ہم اسے بہت ایزی لیتے ہیں. کمٹمنٹ کے بغیر آپ کی لائف کچھ بھی نہیں. ایک کمٹمنٹ آپ کیجیے اپنے خوابوں سے کہ آپ کو اپنے ڈریمز پورے کرنے ہیں، تو آپ کو اس کے ڈریمز کے لیے کام کرنا ہوگا. آپ یہ نہیں کریں کہ خالی خوابوں کی دنیا میں بیٹھے رہیں اور آپ سوچیں کہ میرے اتنے بڑے بڑے خواب ہیں، کبھی نہ کبھی خود بخود پورے ہو جائیں گے. اپنی فیملی سے کمیٹڈ رہیں. ریس میں سب سے آخری نمبر پر آنے والا، آپ جانتے کہ ریس میں سب سے آخری نمبر پہ آنے والے کو کوئی جان سے نہیں مار دے گا. ریس ہے، کوئی بھی آگے آ سکتا ہے، کوئی بھی پیچھے، کسی نے بھی تو ہونا ہے نا. مگر عزت، شہرت اور تمغہ اور تالیوں کا شور تو صرف فرسٹ نمبر پر آنے والے کے لیے ہوتا ہے نا. تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی سوسائٹی میں، آپ کے بچوں کے سامنے، آپ کے ملک کے سامنے آپ کی عزت بنی رہے، تو اپنے وعدوں کو، اپنے کمٹمنٹ کو پورا کرنا سیکھیے. کل کسی کو کال کرنے کو کہا ہے، کال کرنا ضروری ہے. یہ نہ سمجھیے کہ شاید اسے بھی یاد نہیں ہوگا کہ مجھے کال کرنی ہے. کال کیجئے، چاہے کتنے ہی مصروف کیوں نہ ہو. بچوں سے وعدہ کیا ہے کہ کل آفس سے ٹائم نکال کر پیرنٹس ٹیچر میٹنگ میں جائیں گے، تو آندھی آئے یا طوفان آئے آپ نے وہاں پہنچنا ضرور ہے. اگر ڈاکٹر بننا ہے تو کورس کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو، چاہے سال ریپیٹ ہی کیوں نہ کرنا پڑے، آپ نے اسے ضرور پورا کرنا ہے.
کمٹمنٹ کی ویلیو انسان اپنے پیرنٹ سے سیکھتا ہے، اسی لیے آپ ہی نے رول ماڈل بننا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ وعدے کے چھوٹے اور بڑے ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر آپ کے وعدے نہ نبھانے سے آپ اپنے بچوں کی نظروں میں، اپنے باس کی نظروں میں، اپنے ملک کے سامنے اپنی عزت ضرور کھو دیں گے۔ ایک ایسی زندگی جس میں آپ منہ چھپاتے پھر رہے ہیں گیڈر کی زندگی سے بہت مشابہت رکھتی ہے۔ تو اس لیے یہ سمجھ لیجئے کہ جب آپ کسی سے منہ چھپا رہے، کوئی وعدہ کیا پورا نہ کر پائے تو منہ چھپا رہے ہیں، تو آپ ایک گیڈر کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم ہر وقت یہ تو رونا روتے نظر آتے ہیں کہ یہ حکومت نے یہ کام پورا نہیں کیا، ہم سے ووٹ تو لے لیے مگر ملک کے لیے کچھ نہیں کیا۔ مگر کیا آپ اس ملک سے کیے ہوئے وعدے نبھا رہے ہیں کہ آپ نے یہ ملک کے لیے جان بھی دینی ہے، اپنا ملک کو آگے بڑھانا ہے، ترقی دینی ہے، اور اس کے لیے آپ نے محنت کرنی ہے، آپ نے ایمانداری سے اپنی حکومت چلانی ہے، اور ایمانداری اپنے گھر سے ہی شروع ہوتی ہے۔ اب ایک مثال اور، آپ نے ایک کار لون پر لی، وعدے کے مطابق پیمنٹ نہیں کی، کار ریپو ہو گئی، قصور کس کا؟ آپ کا ہی ہوگا نا۔ اسی طرح ہم قرآن مجید تو پڑھتے ہیں مگر جب ہم اس کے مطابق زندگی نہیں گزارتے تو کیا ہماری زندگی بھی ریپو کر کے دوزخ میں نہیں ڈال دینی چاہیے؟ اس میں بھی کوئی ناانصافی نہیں ہوئی ہے انسانوں کے ساتھ۔ آج دنیا میں کوئی بھی ملک لے لیں، چاہے مغربی ملک ہو یا مشرقی ملک ہو، ہر جگہ کا کلچر ایک فیلئر کا شکار ہے، اور اس کی وجہ صرف ایک پہلی وجہ یہ ہے کہ کمٹمنٹ نہیں نبھاتے، کوئی چیز کوئی وعدہ کر کے نبھاتے نہیں۔ ہم ان وعدوں کو بڑی کوئی اہمیت نہیں دیتے، لیکن ہم نہیں جانتے کہ اس سے ہماری شخصیتوں پہ یا دوسروں پہ ہمارا امپریشن کتنا برا پڑتا ہے۔ کمٹمنٹ ریلیشن شپ میں نہیں ہے ہماری۔ اگر یہاں پر امریکہ میں دیکھیں تو ہم نے بھی دھیرے دھیرے جو امریکہ کے اصول سیکھتے جا رہے ہیں، تو اب ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ہمارے بچوں کو پرائیویسی چاہیے، چلے پرائیویسی دے دیتے ہیں، اس لیے کہ اب یہ بڑے ہو رہے ہیں اور جس ماحول میں بڑے ہو رہے ہیں اس میں یہ سب ضروری ہے۔ یعنی ہم اپنی ڈیفیٹ مان کر، اپنی ہار مان کر اپنے بچوں کو اس معاشرے کے حوالے کر دیتے ہیں۔ تو یہ سب بھی تو ہم جو کر رہے ہیں یہ ہماری بزدلی ہے، گیڈر بننے کی مثال ہے۔ تو کمٹمنٹ اس طرح نبھائیے کہ اپنے اصولوں کو، اپنی ویلیوز کو پہلے امپورٹنس دیجیے۔ آپ نے پریفرنس دیکھنا ہے کس چیز کو امپورٹنس دینی ہے اور کس چیز کے لیے آپ کو وعدہ نبھانا ہے۔ باتیں تو میں نے کہا ہم بڑی بڑی کرتے ہیں، بہت سی باتوں میں ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں بہت سی چیزوں میں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، اسی کا نام کمٹمنٹ ہے۔ کمپرومائز، اگر آپ میرج لائف کو لیں، بہت سی چیزوں میں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، لیکن وہی تو کمٹمنٹ نبھانے کی بات ہے، وہی تو ذمہ داری نبھانے کی بات ہے۔ اب چھوٹی سی مثال لے لوں، کئی مرتبہ میں کو صبح صبح بچوں کو اسکول چھوڑنے جانا ہوتا ہے، برف باری ہو رہی ہوتی ہے، ہر حال میں نے اٹھنا ہوتا ہے، کبھی مجھے بخار ہوتا ہے لیکن اٹھنا ہوتا ہے، اس لیے کہ اسی کو میں کمٹمنٹ کہتی ہوں۔ اگر میں لیزی ہو کے لیٹی رہوں تو پتہ چلا کہ میرے بچوں کا ایک وقت آئے گا کہ پڑھائی سے بالکل وہ ہو جائیں گے، الگ ہو جائیں گے، اے بی گریڈ کی جگہ جو ایز آتے ہیں ان کے، وہ ڈی اور سی میں تبدیل ہو جائیں گے۔ تو اس لیے ہمیں کمٹمنٹ بہت ضروری ہے، باتوں کو امپورٹنس دیں۔ آپ چاہے چھوٹا سا وعدہ اپنے بچوں سے کریں، چھوٹا سا وعدہ کہ آج میں تمہیں گھومنے لے جاؤں گا۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ بچوں کو ٹال دیں گے کہ نہیں آج میں بہت تھک گیا ہوں، یہ وہ۔ آپ یقین کریں کہ بچوں کے نظر میں آپ کی 10% عزت تو کم ہو گئی، اور پھر وہی رول ماڈل ہے کہ بچے بڑے ہو کے یہی کریں گے جو آپ انہیں سکھا رہے ہیں۔ آپ نے ہی رول ماڈل بننا ہے۔ اسی طرح اچھی حکومت کے لیے یہ ہمارے حکومت کے جو بڑے لوگ ہیں، بڑے عہدے پہ ہیں، انہیں ہی رول ماڈل بننا ہے۔ اگر وہی کریں گے کہ جیسے اب یہ دیکھیں خالی ڈھول کی طرح جو عمران خان بجتے رہے، کچھ بھی کر کے نہیں دیا۔ آپ نے دیکھا کہ جب وہ پشاور کے واقعے پہ جب وہ کیا گیا تھا، فنکشن کیا گیا تھا، کسی نے ان کو آگے بڑھ کے تقریر کی دعوت نہیں دی، حالانکہ نواز شریف کو دی گئی۔ نواز شریف نے ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے جو جنگ چھیڑی، کیا نام ہے اس جنگ کا؟ ضرب عصب، وہ اب تک چل رہی ہے، 1 سال ہو گیا۔ یہاں نے کہ دہشت گردی کے آپ لاسٹ ایئر میں دیکھیں اور اب دیکھیں کتنا فرق ہو گیا، ملک میں کتنا امن ہو گیا۔ اب لوگ راتوں کو بھی نکلتے ہیں، اب ہر دوسرے دن بم نہیں پھٹتے، ہر دوسرے دن کوئی گنڈا گردی نہیں ہوتی۔ تو یہ سب چیزیں فرق پڑتا ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، یہ کمٹمنٹ کا ہی فرق ہے نا، کہ وعدے تو بڑے بڑے عمران خان نے بھی کیے، نواز شریف نے بھی کیے، نبھایا کس نے؟ اور اس سے دیکھیں کہ عزتوں میں کتنا فرق ہے۔ وہ وہاں پر پشاور میں آرمی اسکول میں ہی فنکشن ہو رہا تھا، جہاں کا بڑا عمران خان کو بنایا گیا، اور حیرت کی بات ہے کہ عمران خان کو سپیچ کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں ہیں، بلکہ یہ بہت بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ نیو ایئر پہ ایک ریزولوشن بنائیں کہ چاہے میں چھوٹا سا وعدہ کروں گا
कोई एक छोटी छोटी बातों से शुरू करे कि मैंने कल ये वादा करा है कि मैंने उससे मिलने जाना है। आपने कुछ भी हो आपके पास, अगर उसे जिससे उधार लिया, अगर आप उसको वादा करते हैं कि मैं कल कॉल करूंगा या मिलने आऊंगा, आपके पास बेशक उसका उधार चुकाने के पैसे ना हो, लेकिन अपने अंदर इतना करेज पैदा कीजिए कि आप उससे जाके क्लियर कट बात कर सकें कि मेरे पास आज पैसे नहीं है, लेकिन चूंकि मैंने तुमसे वादा किया था, तुमसे कमिट किया था कि मैं तुमसे जरूर बात करूंगा इसमें, इस बारे में डिटेल में, तो मैं आ गया हूँ। देखें अब कितना फर्क पड़ता है आपके इस कमिटमेंट से, कि आपका बोझ जमीर का इतना हल्का हो जाएगा कि वो इस बात को समझेगा कि आपने इतना तो किया ना, कि आपने मुंह नहीं छुपाया गीडर की तरह, बल्कि आप जाके सामने उसके साथ बात की। तो कमिटमेंट का फर्क समझिए और कमिटमेंट को निभाना सीखिए, हर छोटी बड़ी बात। अब ये मैरिज भी देखें ना, मैरिज में हम लोग कमिटमेंट, शादी जो है कमिटमेंट है। हमारे पाकिस्तान इंडिया में मैं इस बात पे फख्र करती हूँ कि हमारे घरों में ऐसे ऐसे झगड़े हुए हैं कि अमेरिकन लोग तो एक दिन इस बात को न चलाएं, अगर शौहर एक बीवी को थप्पड़ मार दे तो वो बीवी तो यहाँ तो अमेरिका में फौरन केस कर देगी, उसे चलता करेगी, उसे पुलिस से अरेस्ट कराएगी। लेकिन हमारी औरतें देखें, उनके कमिटमेंट की क्या बात है। बच्चे हो गए, फिर चाहे कितना ही जुल्म सितम क्यों ना हो, घर के आंगन से बाहर बात नहीं जाती है। इसलिए नहीं जाती है कि वो जानती है कि उसे ये घर निभाना है, उसे हर हाल में गुजारा करना है, मोहब्बत हो या ना हो, उसे जिम्मेदारी निभानी है। और जिम्मेदारी निभाने का नाम ही, उस कॉम्प्रोमाइज का नाम ही है कमिटमेंट। तो कमिटमेंट अपने दफ्तर में कीजिए, अपने आप से कीजिए, अपने बच्चों से निभाइए, अपने मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में निभाइए। और साथ में अगर हम ये बात सीख लें इंडियन पाकिस्तानी कि हमें लॉ से भी कमिटमेंट निभानी है, हमें अपने करप्शन को भी खत्म करना है, हमें ईमानदारी से रहना है, हमें ईमानदारी से चलना है, तो यकीन कीजिए फिर वो जन्नत हमारी कहलाएगी। और फिर यहाँ पर भी अगर ये लोग समझ लें कि रिलेशनशिप की कमिटमेंट कितनी ज़रूरी है, तो यकीन करें कि दुनिया बहुत अच्छी जगह हो जाएगी जहाँ रहने को वाकई दिल करेगा। तो कमिटमेंट को बिल्कुल ईजी ना लें, बिल्कुल छोटा ना समझें। कमिटमेंट बहुत ज़रूरी है और कमिटमेंट को निभाना उससे ज़्यादा ज़रूरी है। ये हमारे कायदे आज़म ने भी कहा है, आपको पता है, कि बात को निभाइए, अपने मेहनत मेहनत अनतक मेहनत से अपने मुल्क को चलाइए, तरक्की दीजिए। बस मेरा आज का यही था। कमिटमेंट, अपने न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाएं कि मैं छोटे से छोटा वादा भी जरूर निभाऊंगा, या मैं मुंह से ऐसी कोई बात ही नहीं करूंगा। अगर आपको वादा निभाने की आदत नहीं है, अगर आप समझते हैं कि आपको लेजीनेस हो जाती है, कई मरतबा आपको कहीं जाना होता है, पार्टी में जाने का वादा किया होता है, रिश्तेदार की मंगनी या शादी में जाने का वादा किया होता है, लेकिन आपको लगता है मौसम बहुत खराब है, मुझे नजला बुखार भी हो रहा है, क्यों जाऊं मैं, जाने दो, तो फिर ऐसे वादे ही ना कीजिए जिस पे आपको शर्मिंदा होना पड़े। खामोश रहने की कोशिश कीजिए, या ये कह दीजिए कि मैं कोशिश करूंगा। ये नहीं कि नहीं नहीं मैं जरूर आऊंगा, मैं जरूर आऊंगा। ये कह दीजिए मैं कोशिश करूंगा, ताकि आपको उसके सामने, उस इंसान के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। और इसी तरह अपने खुदा से भी शर्मिंदा ना होना पड़े। अल्लाह ताला का जब हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो उसकी सारी बातों पे अमल करने की आदत डालें, वरना हमें वाकई एक दिन ऊपर जाकर भी शर्मिंदा होना पड़ेगा। जी, बहुत अच्छा आपका टॉक शो था कमिटमेंट पे। और आपने हमारे सुनने वालों को ये भी कहा कि नए न्यू ईयर की जो रेजोल्यूशन बनाएं, जो वादा करें नए ईयर पे कि हम ये करेंगे, मतलब कि एक न्यू ईयर की रेजोल्यूशन एक नहीं, होती अब है ये कि भी तो हो आपको सकता है अपनी ना। एक हैबिट डेवलप करनी होती है जो आप में नहीं होती। हाँ, अब ऑफ कोर्स मुझ में भी नहीं है ये, मैंने आपसे काफ़ी सीखा है, काफ़ी टफ टाइम पे मैंने देखा है कि आप हमेशा यही कहती नज़र आती हैं, नहीं मैंने वादा किया है, मुझे तो करना है। तो सुबह स्कूल के टाइम पे देख लीजिए, बहुत आपने सारी देखा है ना। चीज़ों में, बहुत सारे कामों में आपको मैंने काफ़ी, जब मैं बहुत लेजी हो जाता हूँ, कमिटमेंट करते देखा है। और मैंने वाकई आज आपने जो टॉक शो किया है वो अपनी एक हैबिट, अपनी नेचर सुनने वालों तक पहुँचाई कि बहुत ज़रूरी होता है कमिटमेंट को निभाना अपने। और आपके बहुत सारे फ्यूचर्स के ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसे ताल्लुकात होते हैं जो अपने कमिटमेंट को हर हाल में पूरा करने से बहुत स्ट्रांग होते जाते हैं। जैसे आपके बच्चों के साथ रिलेशंस, आपके अपनी कौम के साथ रिलेशंस, आप अपने मुल्क के साथ क्या दे रहे हैं वो रिलेशंस, सारी चीज़ें अपने कमिटमेंट पूरे करने से बहुत स्ट्रांग होती है। आपके बिजनेस रिलेशंस, आपके सुनने वालों के रिलेशंस, वो सारी चीज़ें जो है ना अपने कमिटमेंट पूरे करने से, हम भी आंधी तूफान
بہت ساری مشکلات ہیں, ہماری بھی فیملی لائف ہے, لیکن کمیٹیڈ ہیں آپ کے ساتھ ہاں یہ تو ریڈیو شو بولا, کرنے کے ریڈیو لیے, شو کرنے کے لیے وہ بھی ہم پورا کرنے آتے ہیں. حالانکہ کافی سارے ٹائم پہ ایسے بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں کہ آج نہ جائیں, لیکن کمیٹیڈ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ریڈیو شو کرتے ہیں جس کی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے, ایک پائی بھی نہیں ملتی, نہ ہی ہمارے جو ہے نا وہ کوئی پولیٹیکل یا کوئی لیڈروں سے تعلقات بنانے کے لیے ہم یہ شو کرتے ہیں. صرف آپ لوگوں کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے, آپ لوگ ہمارا شو سنتے ہیں, پسند کرتے ہیں, ہم آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ ہر سنڈے کی رات آتے ہیں. تو یہ ایک مطلب بہت اچھا آپ نے سننے والوں کے لیے, کوئی بھی اپنے ایک کمٹمنٹ کا ریزولوشن بنا لے کہ نیا سال ہوگا تو ہم یہ کریں گے نا, وعدہ کر لیا تو ہاں, لیکن مجھے جو وعدہ میں یہ کیا کہہ وہ رہی تھی کہ نبھانا پڑے گا. ہمارے لوگ پتہ ہے کیا کمٹمنٹ رو کے بنائیں گے, خدا ہی چاہے تم کو آنا پڑے گا. میں کہہ رہی تھی ہمارے پتہ ہے کیا لوگ کہیں گے کہ اس مرتبہ ہمارے رشوت لینے کا ٹارگیٹ 50,000 سے 200,000 تک ہونا چاہیے, یہ کمٹمنٹ کریں گے وہ اپنے آپ سے. نہیں, پازیٹیو کمٹمنٹ کی بات کریں. نیگیٹو کمٹمنٹ کی بات نہیں کر رہی. 84751590. سامعین اگر آپ کو کوئی اس سلسلے میں کوئی رائے دینی ہو ہاں, یہ اپنی, بڑا اچھا آپ نے کہا کہ ریڈیو شو کی مثال آپ کے سامنے, ہمیں 6 ایئر سے بھی اوپر ہو گیا ہے, بہت آندھی طوفان آئے, ہم بڑے بڑے موقع پر ایسے آئے کہ ہماری گاڑی آدھے گھنٹے تک برف میں پھنسی رہی, بڑی مشکل سے نکال کے لائے. جب یہاں تک کہ یہاں کے لوگوں نے, جو ریڈیو اسٹیشن کے انجینئر ہے, انہوں نے بھی سمجھا کہ آج تو یہ لوگ نہیں آئیں گے, اور ہم پہنچ گئے. وہ بھی بڑا شوق ہوا کہ کیسے موسم میں ہم لوگ آئے ہیں. تو اسے کمٹمنٹ کہتے ہیں. میرے جاب پہ دیکھ لیں, ابھی جاب کر رہی ہوں میں, تو کسی وقت بھی میرے اگر سپروائزر کو بولا جائے کہ آج نسرین نہیں آئے گی, صوفیہ نہیں آئے گی, تو وہ کہیں گے نہیں, ایسا ممکن ہی نہیں ہے. ان کو پتا ہے کہ جب ایک کمٹمنٹ ہے, ایک اسکیڈول ہے, تو وہ ضرور آئے گی, چاہے کچھ بھی ہو, آندھی طوفان کیسا بھی موسم ہو, انٹل اینڈ انلیس کوئی ایسی ایمرجنسی نہ ہو جائے کہ آپ کی خدا نہ خواستہ جان پہ بنا ہے, ایسی کوئی ایمرجنسی. اور دوسری بات میں کمٹمنٹ بالکل اس وقت میں نہیں دکھائیے, جب کمٹمنٹ اس وقت مت نبھائیے جب آپ کو لگے کہ اگر پارٹنرشپ کوئی ہے, بزنس پارٹنرشپ ہے یا گھر کی پارٹنرشپ ہے, میاں بیوی کی, اور آپ ایک طرف آپ ہی کمٹمنٹ نبھائے جا رہے ہیں, ہر چیز میں کمپرومائز کرتے جا رہے ہیں, اور آپ کا پارٹنر اس بات میں ایک مرتبہ بھی کمپرومائز شیئر نہیں کر رہا, اور وہ آپ کی کمپرومائز کو بے وقوفی سمجھ رہا ہے. وہ سمجھ رہا ہے کہ بے وقوف ہے یہ عورت, میاں شوہر یا بیوی, جو یہ جانتے بوجھتے کہ میں اس کی کمٹمنٹ کی عادت سے فائدہ اٹھا رہا ہوں, اور وہ بے وقوف بنائے جا رہا ہے آپ کو. تب ایک وقت آئے جب آپ کو اپنے لیے آواز اٹھانی ہوگی, اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی ہوگی. ہر وقت بے وقوف بننا اچھی بات نہیں ہے, تھوڑا سا دماغ بھی یوز کریں کہ کہاں پر آپ کو کمٹمنٹ نبھانی, کہاں تک نبھانی ہے, اور اس کی لمٹ کہاں تک ہے. ایک شعر کہوں گی, عنوان محبت پر ہم اتنا ہی لکھ پائے, عنوان محبت پر ہم اتنا ہی لکھ پائے, بہت کمزور رشتے تھے بڑے بڑے وعدے کرنے والوں کے. تو جو آج دنیا بھر میں آپ اتنی ترقی یافتہ قومیں دیکھتے ہیں, ان کی مثال دیتے ہیں, وہ سب بہت کمیٹڈ تھے اپنی اس ترقی کے لیے, اور جس بھی کمٹمنٹ کے ساتھ انہوں نے اپنی قوم کو آگے بڑھایا اور اتنے ترقی یافتہ قوموں میں شمار ہونے لگے, سب آپ کے کمٹمنٹس کی وجہ سے. 8474751590. اور کیونکہ ہمارے قائد بھی بہت کمیٹڈ تھے, جن کا یوم پیدائش 25 دسمبر, جی ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح, ملت ہے جاں جسم و جاں ہے محمد علی جناح, ملت ہوئی زندہ پھر اس کی پکار سے, تقدیر کی اذاں ہے محمد علی جناح. بہت کمیٹڈ تھے, اور حالانکہ ان کے پاس بہت اپارچونیٹیز تھی, بہت کچھ کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے ایمانداری سے اپنے کمٹمنٹ کو نبھایا. اور اتنا پاورفل, پاکستان کے سب سے پاورفل آدمی ہونے کے باوجود وہ کیا کرتے تھے, ان کے اس یوم پیدائش کے موقع پہ بہت کچھ تو نہیں ہے بولنے کے لیے, لیکن کچھ ان کی جو باتیں ہیں میں اپنے سننے والوں تک پہنچاتا ہوں کہ وہ کتنے کمیٹڈ تھے اپنے اتنے پاورفل عہدہ ہونے کے باوجود. تو سنتے ہیں محمد علی جناح کی باتیں. کابینہ کا اجلاس تھا. اے ڈی سی نے پوچھا, سر اجلاس میں چائے سرو کی جائے یا کافی؟ چونک کر سر اٹھایا اور سخت لہجے میں فرمایا, یہ لوگ گھروں سے چائے کافی پی کر نہیں آئیں گے. اے ڈی سی گھبرا گیا. آپ نے بات جاری رکھی, جس وزیر نے چائے کافی پینی ہو وہ گھر سے پی کر آئے یا پھر واپس گھر جا کر پیے. قوم کا پیسہ قوم کے لیے ہے, وزیروں کے لیے نہیں. اس حکم کے بعد جب تک وہ برسر اقتدار رہے, کابینہ کے اجلاسوں میں سادے پانی کے سوا کچھ سرو نہ کیا گیا.
گورنر جنرل ہاؤس کے لیے 38.5 روپے کا سامان خریدا گیا. آپ نے حساب منگوا لیا. کچھ چیزیں محترمہ فاطمہ جناح نے منگوائی تھیں. حکم دیا یہ پیسے ان کے اکاؤنٹ سے کاٹے جائیں. 2-3 چیزیں ان کے ذاتی استعمال کے لیے تھیں. فرمایا یہ پیسے میرے اکاؤنٹ سے لے لیے جائیں. باقی چیزیں گورنر جنرل ہاؤس کے لیے تھیں. فرمایا ٹھیک ہے یہ رقم سرکاری خزانے سے ادا کر دی جائے لیکن آئندہ احتیاط کی جائے. برطانوی بادشاہ کا بھائی ڈیوک آف گلوسٹر پاکستان کے دورے پر آ رہا تھا. برطانوی سفیر نے درخواست کی آپ اسے ایئرپورٹ پر خوش آمدید کہہ دیں. ہنس کر کہا میں تیار ہوں لیکن جب میرا بھائی لندن جائے گا تو پھر برٹش کنگ کو بھی اس کے استقبال کے لیے ایئرپورٹ آنا پڑے گا. ایک روز اے ڈی سی نے ایک وزٹنگ کارڈ سامنے رکھا. آپ نے کارڈ پھاڑ کر پھینک دیا اور فرمایا اسے کہو آئندہ مجھے شکل نہ دکھائے. یہ شخص آپ کا بھائی تھا اور اس کا قصور صرف اتنا تھا کہ اس نے اپنے کارڈ پر نام کے نیچے بردر آف قائد اعظم محمد علی جناح گورنر جنرل پاکستان لکھوا دیا تھا. زیارت میں سردی پڑ رہی تھی. کرنل الہی بخش نے نئے موزے پیش کر دیے. دیکھے تو بہت پسند فرمائے. ریٹ پوچھا. بتایا 2 روپے. گھبرا کر بولے کرنل یہ تو بہت مہنگے ہیں. عرض کیا سر یہ آپ کے اکاؤنٹ سے خریدے گئے ہیں. فرمایا میرا اکاؤنٹ بھی تو قوم کی امانت ہے. ایک غریب ملک کے سربراہ کو اتنا عیاش نہیں ہونا چاہیے. موزے لپیٹے اور کرنل الہی بخش کو واپس کرنے کا حکم دے دیا. زیارت ہی میں ایک نرس کی خدمت سے متاثر ہوئے اس سے پوچھا بیٹی میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں. نرس نے عرض کی سر میں پنجاب سے ہوں. میرا سارا خاندان پنجاب میں ہے. میں اکیلی کوئٹہ میں نوکری کر رہی ہوں. آپ میری ٹرانسفر پنجاب کرا دیں. اداس لہجے میں جواب دیا سوری بیٹی یہ محکمہ صحت کا کام ہے گورنر جنرل کا نہیں. اپنے طیارے میں رائٹنگ ٹیبل لگوانے کا آرڈر دے دیا. فائل وزارت خزانہ پہنچی تو وزیر خزانہ نے اجازت تو دے دی لیکن یہ نوٹ لکھ دیا گورنر جنرل اس قسم کے احکامات سے پہلے وزارت خزانہ سے اجازت کے پابند ہیں. آپ کو معلوم ہوا تو وزارت خزانہ سے تحریری معذرت کی اور اپنا حکم منسوخ کر دیا. اور رہا پھاٹک والا قصہ تو کون نہیں جانتا. گل حسن نے آپ کی گاڑی گزارنے کے لیے ریلوے کا پھاٹک کھلوا دیا. آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. پھاٹک بند کرانے کا حکم دیا اور فرمایا اگر میں ہی قانون کی پابندی نہیں کروں گا تو پھر کون کرے گا. یہ آج سے 65 برس پہلے کا پاکستان تھا. وہ پاکستان جس کے سربراہ محمد علی جناح تھے. لیکن پھر ہم ترقی کرتے کرتے اس پاکستان میں آ گئے جس میں پھاٹک تو ایک طرف رہے سربراہ مملکت کے آنے سے 1 گھنٹہ پہلے سڑکوں کے تمام سگنل بند کر دیے جاتے ہیں. دونوں طرف ٹریفک روک دی جاتی ہے اور جب تک شاہی سواری نہیں گزرتی ٹریفک کھلتی ہے اور نہ ہی اشارے. جس میں سربراہ مملکت وزارت خزانہ کی اجازت کے بغیر جلسوں میں 50-50 کروڑ روپے کا اعلان کر دیتے ہیں. وزارت خزانہ کے انکار کے باوجود پورے جہاز خرید لیے جاتے ہیں. جس میں صدروں اور وزیر اعظم کے احکامات پر سینکڑوں لوگ بھرتی کیے گئے. اتنے ہی لوگوں کے تبادلے ہوئے. اتنے ہی لوگ نوکریوں سے نکالے گئے اور اتنے لوگوں کو ضابطے اور قانون توڑ کر ترقی دی گئی. جس میں موزے تو رہے ایک طرف بچوں کے پوتڑے تک سرکاری خزانے سے خریدے گئے. جس میں آج ایوان صدر کا 50 کروڑ اور وزیر اعظم ہاؤس کا بجٹ 1 ارب 39 کروڑ روپے ہے. جس میں ایوان اقتدار میں عملاً بھائیوں بھتیجوں بھانجوں بہنوں بہنوئیوں اور خادم کا راج رہا. جس میں وزیر اعظم ہاؤس سے سیکریٹریوں کو فون کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ میں صاحب کا بہنوئی بول رہا ہوں. جس میں امریکہ کے نائب وزیر کے استقبال کے لیے پوری حکومت ایئرپورٹ پر کھڑی دکھائی دیتی ہے اور جس میں چائے اور کافی تو رہی دور کابینہ کے اجلاس میں پورا لنچ پورا ڈنر سرو کیا جاتا ہے اور جس میں ایوان صدر اور وزیر اعظم ہاؤس کے کچن ہر سال کروڑوں روپے دھواں بنا دیتے ہیں. یہ پاکستان کی وہ ترقی یافتہ شکل ہے جس میں گورنر جنرل ہاؤس سے نکلتے تھے تو ان کے ساتھ پولیس کی صرف ایک گاڑی ہوتی تھی. اس گاڑی میں صرف ایک انسپکٹر ہوتا تھا اور وہ بھی غیر مسلم تھا. اور یہ وہ وقت تھا جب گاندھی قتل ہو چکے تھے اور قائد اعظم کی جان کو سخت خطرہ تھا. قائد اعظم اس خطرے کے باوجود سیکیورٹی کے بغیر روز کھلی ہوا میں سیر کرتے تھے. لیکن آج کے پاکستان میں سربراہ مملکت ماڈرن بلٹ پروف گاڑیوں
माहिर सिक्योरिटी गार्ड्स और इंतहाई तरबियत याफ्ता कमांडोज के बगैर 10 किलोमीटर का फासला तय नहीं कर सकते। हम इस मुल्क में मसावात राइज नहीं कर सके। हम इसे एक खुददार, बावकार और ईमानदार क़यादत भी नहीं दे सके। ये न दें, हम इसे जदीद, तरक्की याफ्ता और पुरअमन मुल्क नहीं बना सके, न बनाएं, लेकिन हम इसे वापस 1948 तक तो ले जा सकते हैं। हम इसे 65 बरस पुराना पाकिस्तान तो बना सकते हैं। कोई है जो हमसे ये तरक्की, ये खुशहाली और ये उरूज ले ले और हमें हमारा पसमानदा, गरीब और गैर तरक्की याफ्ता पाकिस्तान वापस कर दे, जो हमें कायदे आज़म का पाकिस्तान वापस कर दे कि इस मुल्क के 18 करोड़ आवाम को 2012 के बजाय 1948 का पाकिस्तान चाहिए। सोनी धरती और अनर। वालेकुम सलाम। जी जी बोले। जी जरा जोर से बोलेंगे। जी बोले। आपका शिकायत का जो सेक्शन था, हाँ हाँ अभी आप कंटिन्यू कर रहे हो कि हाँ हाँ बिल्कुल कंटिन्यू कर रहे हैं। शिकायत कॉर्नर है, बिल्कुल है, बताइए। तो मुझे शिकायत करनी थी, अगर आप उसको पहुँचा दें। जी जरूर। किसके खिलाफ है? शिकायत है मेरे से तो नहीं है। आपसे तो नहीं है कोई है। शुक्रिया तो फिर खालिद शायद भाई। मेरे से होगी। मैं डरा बैठा था कि शायद मेरे से कोई शिकायत कर दी यार खालिद भाई। आपसे अगर शिकायत होगी भी ना फिर भाई, आपसे या सोचा जी, तो मैं रेडियो पे तो नहीं बोलूंगा ना। शुक्रिया अच्छी शुक्रिया। चले, इतना भरम तो रख लेंगे। समझे? पता नहीं डर लगता है। तो समझे, वो तो फिर आप रास्ता बंद कर दोगे। नहीं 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 नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि शिकायत मुझे है इंडियन एम्बेसी के सामने, जी इंडियन एम्बेसी के सामने। आप बोले। पहुंचा था कि उनको यहाँ कुछ कंसर्न डिपार्टमेंट हो यहाँ पे शिकागो में, उनके अपना अमेरिकन का डिपार्टमेंट। यार हम अमेरिकन बॉर्न, अपने अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर है और पाकिस्तानी बॉर्न है, और जब वीजा लेने जाते हैं तो वो लोग उसकी रिक्वायरमेंट करते हैं कि आप रीनॉमिनेशन सर्टिफिकेट लेके आए एम्बेसी, पाकिस्तान एम्बेसी। अब ये रिक्वायरमेंट जो है ना, मेरा ख्याल है कोई कंट्री किसी कंट्री से नहीं मांगता, और ये पॉसिबल भी नहीं है, क्योंकि हमें जब ड्यूल नेशनलिटी का हमें राइट है, हम हाथ रखते हैं कि हम लोग दोनों नेशनलिटी रख सकते हैं। तो वो कैसे हमको कह सकता है कि भाई तुम जाके अपनी नेशनलिटी को खत्म करो, फिर हम आपको वीजा दें। नहीं, खत्म करने को तो नहीं, मेरे ख्याल में आईडी कार्ड मांगते हैं ना वो लोग, नया शनाख्ती कार्ड इलेक्ट्रॉनिक। नहीं, वो कहते हैं कि आप अपनी नेशनलिटी जाके खत्म करो एम्बेसी में जाके। ये किसने कहा आपको? ये आपको किसने कहा? कोई नाम वगैरह पता है? कहाँ काउंटर पे बात हुई थी? नहीं, इसका तो बाकी लिख के देते हैं, एक वो लेटर देते हैं जिसके अंदर ये लिखा हुआ है कि अगर आप पाकिस्तानी बॉर्न हो और अमेरिकन पासपोर्ट होल्ड करते हो तो भी आपको रीनाउंसिएशन सर्टिफिकेट आपको लाना है अपनी एम्बेसी से। मैंने बोला वो क्या होता है और किस तरह लाना है? तो कहते हैं कि आप जब वहाँ पे जाके आप अपनी जो आईडी कार्ड है आपका, जो नाइको पे या जो भी है, या पासपोर्ट है, आप सरेंडर करें और सारी जो भी आप मतलब पाकिस्तानी कनेक्शन है आपका, जो भी वो सारा खत्म करके उनसे आप सर्टिफिकेट लेके आए। नहीं वो कैसे? नहीं बिल्कुल गलत बात नहीं, करते हैं कुछ वो लोग। मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है आपको। मेरी बात तो जी, सुनिए ना। जी, तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि यार हम पाकिस्तान में बॉर्न हुए तो हमारी कंट्री को कैसे छोड़ सकते? मैंने बोला सही, ये तो कोई बात नहीं है आपकी, आप अपनी माँ को छोड़ने के लिए मैं आपको कहूँगा आप छोड़ेंगे, यहाँ पे वो पहले घर बैठे हुए थे, बिल्कुल नहीं। तो कहते हैं कि नहीं ये तो हमारी क्राइम है, उसे लिख कर भी मेरे को दिया। फिर मैं पाकिस्तानी एम्बेसी में गया, मैंने कहा यार ये क्या मांगते हैं यार, आप लोग को पता है? पूरा हाँ हमें पता है। मैंने बोला आप लोग कुछ कहते नहीं हो, आप मांगते हो इस तरह से उन लोगों से, इंडियन कोई नेशनल ऑफिसर वीजा लेने आए तो हम तो नहीं मांगते। मैंने बोला ये मांगते तो जब आपको पता है तो आप उनको ये नहीं कह सकते कि ये कैसी एक अनफेयर रिक्वायरमेंट आपने रखी है कि आप ना दो, वीजा दो या ना दो, अलग बात है। जैसे अमेरिकन एम्बेसी में पाकिस्तानी जाता है, देता नहीं देता अलग बात है, या कैनेडियन है, जो भी ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी है। लेकिन आप ये बोले कि अपनी नेशनलिटी खत्म करो, तो फिर मुझे पाकिस्तान एम्बेसी ने ये कहा कि आप लोग जो है ना, या जो भी यहाँ पे, वो पता नहीं क्यों नहीं, यहाँ पे कुछ सेक्शन है यहाँ पे शिकागो में, अमेरिकन कोई डिपार्टमेंट है, वहाँ पे अगर आप शिकायत करोगे कि यार ये की बिल्कुल अनफेयर हमारे से रिक्वायरमेंट मांगते हैं, तो हो सकता है को मांगना बंद कर दे, क्योंकि ये कहीं से भी अप्रोप्रिएट नहीं है कि इस तरह की वो बात करे हमसे, मांगे हमसे। तो मैं आपसे ये कहना हूँ कि अगर कोई ऐसा डिपार्टमेंट है यहाँ पे, यहाँ इंडियन कॉन्सुलेट जनरल से कम से कम कॉन्टेक्ट करके आप मालूम करेगा कि क्या मांगते हो और क्यों मांगते हो। आप भले इंडिविजुअल सिक्योर दे जाए, इस तरह की तो रिक्वायरमेंट नहीं मांग सकते ना, कि जब हमें ड्यूल नेशनलिटी का हक पहुँचता है तो हम क्यों ना रखें।
अब हमारा मुल्क है, हम हमारे मुल्क की नेशनलिटी कैसे काम करते बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सिर्फ दो ही मुल्कों को अलाउ है ड्यूल नेशनलिटी रखना, एक है पाकिस्तान और एक इसराइल, क्योंकि दोनों मज़हब के नाम पे बने, और यही इन दो मुल्कों को ही अमेरिका ने अलाउ किया है ड्यूल नेशनलिटी रखना। इसके अलावा दुनिया का कोई भी बाशिंदा जब अमेरिका में अमेरिकन सिटीज़न बनेगा तो उसको अपनी प्रीवियस कंट्री की नहीं, नेशनलिटी मैं गिव अप करनी एयरलाइंस में काम पड़ेगी। करती हूँ तो मुझे अंदाजा है कि ये आपको इसलिए कहा गया होगा कि आप अपनी वीजा जो है पाकिस्तानी पासपोर्ट यूज नहीं करना चाह रहे। आप अगर चाह रहे हैं कि अमेरिकन पासपोर्ट पे खाली ट्रेवल करें ना, तब आपको ये होगा कि फिर आपको अगर पाकिस्तान वगैरह जाना है तो आपको वो नेशनलिटी को अगर आप बता ही नहीं रहे आप, यानी अगर आप चाहें तो पाकिस्तानी पासपोर्ट और उनको नहीं, कंबाइन करके वीजा पे लें। नहीं, वो बात तो आपके अमेरिकन हाँ, पासपोर्ट में लिखी भी होगी, पाकिस्तानी बॉन्ड, वो जो जहाँ भी बॉन्ड होता है हाँ, उसमें लिखा लेकिन हुआ फिर होता है। आपको अगर वीजा नहीं लेनी है और आपको सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट पे ट्रैवल करना है, अगर आपको पाकिस्तान की वीजा नहीं लेनी है तो आप अमेरिकन पाकिस्तानी पासपोर्ट शो ही नहीं कर रहे। आप जब शो नहीं कर रहे तो फिर आपको क्लैरिफाई करना पड़ेगा कि जब आप पाकिस्तानी कंट्री में अपनी वापस जा रहे हैं, इफ यू आर नॉट शोइंग पाकिस्तानी पासपोर्ट, आप उसको यूज में नहीं ले रहे, तो फिर आपको एक तरफ की नेशनलिटी शो करनी होगी। मेरे ख्याल में ये वजह होगी। सोनी धरती और ऑन एयर। सॉरी मेरी लाइन डिस्कनेक्ट हुआ तो जी जी हेलो। हाँ जी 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 बोल रहे हैं। मैं मेरी कह रही लाइन थी डिस्कनेक्ट, कि आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पे वीजा ले रहे थे जब आप ट्रेवल कर रहे थे, या सिर्फ आप अमेरिकन पासपोर्ट बता के जा रहे थे? मैं अमेरिकन पासपोर्ट बता के जा रहा था, बिल्कुल अमेरिकन हाँ, तो पासपोर्ट फिर वही है, वजह इससे मैं कि बॉर्न पाकिस्तानी हूँ। बॉर्न ये पाकिस्तानी रिक्वायरमेंट है, जो लेकिन करते हैं ना, वो मैं कह रहा हूँ कि आपके हिसाब से भी लगता है, या मुझे लग रहा है कि ये गलत कर रहे हो। जरूर हम लोग मालूम करेंगे, बिल्कुल आप फिक्र नहीं करें। मैं कल ही एम्बेसी फोन करूंगी और मालूम करूंगी जरूर। लेकिन मेरे ख्याल में मैंने आपको, अगर आपने शायद जवाब नहीं सुना, वो इस वजह से कि अगर आप पाकिस्तानी पासपोर्ट यूज नहीं कर रहे, अगर आप सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट यूज कर रहे हैं और आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पे वीजा भी नहीं ले रहे हैं, तो फिर ये मुमकिन होगा कि आपको अगर बता ही नहीं रहे पाकिस्तानी पासपोर्ट, तो शायद आपको सिटीजनशिप का क्लियरेंस लेटर लाना होगा कि आप सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट यूज कर रहे हैं। तो शायद ये रीजन होगा। मैं पाकिस्तान मेरे पास दोनों पासपोर्ट है, लेकिन मैं जाना चाहता हूँ अमेरिकन पासपोर्ट पे ट्रैवल करना चाहता हूँ। हाँ, लेकिन फिर पाकिस्तानी आप पासपोर्ट अगर ट्रैवल नहीं आपके करना पास चाहता, पाकिस्तानी है तो आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पे वीजा क्यों नहीं लगवा रहे? वो इसलिए नहीं लेता हूँ कि पाकिस्तानी पासपोर्ट में बहुत बहुत सारी अदर रिक्वायरमेंट्स बनती है। वो ये है कि आपका 6 महीना पासपोर्ट वो लोग रखेंगे अपने पास, उसके बाद जाके सारी इंक्वायरी करके आपको वीजा देंगे भी, तो वो एक ही सिटी का वीजा देंगे, और वो भी वहाँ जाके आपको सुबह जाके हर मतलब रोज या वीकली में एक दफा वहाँ पे पुलिस स्टेशन जाके आपको बताना है कि मैं पाकिस्तानी हाँ, हूँ। तो वो मैं मैं और समय मैं जो आप मैं अमेरिकन पासपोर्ट यूज कर रहे हैं ना, उस वजह से उनकी रिक्वायरमेंट हुई होगी कि सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट, आप जबकि ड्यूल सिटीजनशिप रखते हैं लेकिन आप यूज कर रहे हैं सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट, तो शायद तो इसलिए वो हमेशा क्लियरेंस लेटर मांग रहे होंगे। नहीं, तो हमेशा हम ट्रेवल तो अमेरिकन पासपोर्ट से ही कर रहे हैं ना, कहीं पे भी जाते हैं तो। हम पाकिस्तानी पासपोर्ट ट्रेवल तो नहीं करते, हम हाँ, क्यों पाकिस्तानी पासपोर्ट, हमें जो ट्रेवल करना है वो पासपोर्ट यूज कर सकते हैं ना, दोनों लग तो सकते प्लीज होल्ड ऑन। अच्छा खालिद भाई, हमने आपकी बात सुन ली और कॉन्सुलेट से रब्ता करके इसकी ज़रूर क्लैरिफिकेशन करके सोनी आप धरती तक और अनैर। पहुंचाएंगे कि क्या रीजंस हैं इसकी। वालेकुम सलाम। इब्राहिम बात कर रहा हूँ जी खैरियत से। इब्राहिम भाई, जी बिल्कुल जी खैरियत मैं से। सुन रहा था, आप ये खालिद साहब भी जिक्र कर रहे थे, तो ये तो बिल्कुल क्लियर बात है कि आप, जब मैंने भी ओथ लिया था किसी जमाने में यूएस सिटीजन के लिए लॉन्ग टर्म अगो, तो बोल देते हैं वो लोग कि आपको सिर्फ अब यूएस पासपोर्ट पे ट्रेवल करना है, नो मोर ये प्रीवियस कंट्री पासपोर्ट पे आप ट्रेवल नहीं कर सकते, अच्छा, तो सिर्फ उसी पे आपको यूज करना चाहिए। अब यू आर सिटीजन, यूनाइटेड स्टेट्स नॉट अलाउड अच्छा टू ठीक ट्रेवल, है, मतलब आप नेशनलिटी रख सकते हैं लेकिन आप ट्रेवल सिर्फ अमेरिकन पासपोर्ट पे ही करेंगे। दैट्स राइट। यूएस अच्छा, पासपोर्ट, आपको वीजा ठीक। भी लेना है तो इंडिया का अगर वीजा ले रहे हैं तो आपको यूएस पासपोर्ट पे लेना है, आपको ट्रेवल ठीक, करना है, पाकिस्तानी ठीक। पासपोर्ट पे नहीं, जी जी जी, क्योंकि यू आर सिटीजन। बिल्कुल सही समझे है, ना? और सही। आपने सब बोल दिया, हमारी ओथ पे मैं खुद आज मौजूद था, मेरे में बताया था जी कि जी, यू नो ट्रेवल प्रीवियस योर कंट्री पासपोर्ट, नो मोर ठीक जस्ट है, यूएस पासपोर्ट बिकॉज यू आर सिटीजन नाउ। यहाँ सही है, बिल्कुल सही है। अब वो अलग बात है कि वो जो सेक्शन बता रहे हैं कुछ ऐसी बात की है, तो मेरे ख्याल है किसी से पूछ सकते हैं, आप सदरुद्दीन नूरानी साहब है, शायद उनको भी इस चीज का इल्म हो, जी जी, तो डाल सकते हैं बात को कि भाई ये क्या है, ये किस्म की ये क्वेश्चन कर रहे हैं, वो तो सख्त है इंडियन एम्बेसी वाले, वो तो नहीं, हम जैसे कॉन्सुलेट को कॉल करके भी पूछ सकते हैं, कोई मसला करेक्ट, नहीं, सही बिल्कुल बात सही है, है। सही हमें से ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया इब्राहिम भाई, फिर बात बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। इसको जरूर क्लियर कर जी, देंगे मुझे ये जो समझ नहीं है खालिद भाई क्या कह रहे हैं कि उनसे उन्होंने क्या मांगा, क्या वो उन्होंने लेटर मांगा कि अपनी पाकिस्तान एम्बेसी से ये लेटर लेकर आए कि आपके पास दो सिटीजनशिप नहीं है और सिर्फ अमेरिका की है या पाकिस्तान की है, क्या मांगा? क्लैरिफाई करेंगे आप खालिद भाई कि उन्होंने आपसे क्या मांगा जिसपे आपको एतराज हुआ? तो हम लोग जब बात करें कल कॉल करके तो बताएं कि क्या किस प्रॉब्लम है, क्या बात है हमारी। जब तक आगे बढ़ते हैं, पॉलिटिकल सेगमेंट, थोड़ा सा टाइम है। 847-475-1590। कायदे आजम भी बहुत कमिटेड थे, जिस तरह जी, से आपने उनकी तभी तो ये बातें पाकिस्तान सुनी, बना है। जी पाकिस्तान बनाया उन्होंने और उसको
کس طرح سے اپنے کمٹمنٹ کے ساتھ چلایا کہ 2 روپے کے موزے ایمانداری بھی سے، واپس کر بالکل، رہے تھے، ہاں۔ اور اگر ہمارے پولیٹیشینز، ہماری قوم ان قائد اعظم کی باتوں پہ، ان کے جو ہے نا وہ ہلو اس پہ چلتے تو آج ہماری قوم دنیا ہلو کی ہلو جی، بہترین قوموں میرا میں شمار خیال ہے ہوتے. یہ جو مسئلہ ہے نا، ہوں میں بھی گیا تھا تو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ پاکستانی آپ پروف دیں کہ آپ پاکستانی بھی ہیں، تو اس کے لیے انہوں نے مجھ سے پاکستانی آئی ڈی مانگی تھی، شناختی کارڈ. جی جی، جو الیکٹرانک بن رہا ہے آج کل. ہاں تو وہ میں نے شناختی کارڈ جا کے دے دیا، انہوں نے فوراً ویزا لگا دیا امریکن پاسپورٹ. اچھا، پتہ نہیں، یہ ہے. ہاں ہاں شاید کچھ. میرا خیال ہے وہ آئی ڈی مانگتے ہیں کہ اگر آپ پاکستان جا رہے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ آپ بھائی پاکستانی ہیں؟ ہاں بھی پاکستانی ہے. تو وہ کہتے ہیں بھائی پروف دے اس کا، تو پروف یہی ہے کہ آپ کو آئی ڈی دکھانی پڑتی ہے. بالکل. تو یہ ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مشتاق بھائی نے کلیئر کیا، کچھ کلیریفیکیشن ابراہیم ہم بھائی بھی نے بھی معلوم کی، کر لیں کچھ گے. ہم بھی پتہ کر لیں گے، اور جو بھی کنفیوژن ہے سارے معاملات پہ اس کو کوشش کریں گے کہ اس کلیئر کر سکیں. جی کچھ پولیٹیکل باتیں ہو جائیں. 8474751590. سندھ میں رینجرز کے اختیارات محدود کر دیے گئے، یہ تو واقعی بہت امپورٹنٹ ہے. کہاں محدود کر دیے گئے یا کینسل ہو گیا؟ آئی تھنک محدود کر دیے گئے. میرا خیال ہے اتنا اچھا کراچی آپریشن چل رہا تھا، سب عوام خوش تھے، کراچی کے حالات بہت بہتر ہو گئے تھے، تو پھر اچانک یہ سندھ حکومت نے اس پر ناراضگی کا اظہار، اختیارات محدود. تو بیسیکلی سندھ میں رینجرز کو پولیس کے طور پہ لایا گیا تھا، میں سمجھتا ہوں، کیونکہ سندھ پولیس کرپٹڈ اور پولیٹیسائز ہو چکی تھی. بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان، ٹارگیٹ کلنگ، اسٹریٹ کرائم کو روکنے کے لیے رینجرز کو لایا گیا تھا. اور سندھ کی 2 بڑی پارٹیاں ایم کیو ایم اور پی پی بھی اس امپریشن میں تھے کہ یہ ہم پر ہاتھ نہیں ڈالیں گے بلکہ پولیس کا کام کریں گے. مگر رینجرز نے تو وزیر اعظم اور آرمی چیف کے آشیرواد سے دونوں پولیٹیکل پارٹیوں اور ان کے عہدیداروں اور ان کے کرپٹڈ بیوروکریٹس کا جو ہے نا بینڈ بجا دیا. ڈاکٹر عاصم جیسے پاورفل آدمی کو پکڑ لیا اور آصف زرداری کے کہنے پر بھی نہ چھوڑا، جو بڑے چک چکے بیانات دے رہے تھے کہ ہم اینٹ بجا دیں گے، اور اب جا کے چھپ کے بیٹھ گئے ہیں دبئی میں. بیوروکریٹس لینڈ مافیا پر چھاپے مارے گئے. ایم کیو ایم کے پاورفل آدمی عامر خان کو بھی اٹھا کر لے گئے. بابر غوری دم دبا کے بھاگ گئے. شرجیل میمن نے رائے فرار اختیار کی. تو پھر رینجرز کے اختیارات کو محدود تو کرنا ہی تھا نا، محدود تو کرنا ہی تھا. مگر افسوس کی ایک بات جو اس میں مجھے وہی نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے، یعنی وفاقی گورنمنٹ، نواز شریف گورنمنٹ، آئینی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے سب جاری رکھ سکتے تھے. وہ ان کے پاس وہ اختیارات تھے کہ وہ جاری رکھ سکتے، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ آصف زرداری نے، میرا خیال ہے کہ دبئی سے نواز شریف کو فون کیا ہوگا، کہا ہوگا کہ آج یہ اب ہمارے خلاف ہو رہا ہے، کل تمہارے خلاف بھی ہو سکتا ہے، یعنی تمہارے وزراء بھی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں. اور نواز شریف کو یہ بات سمجھ آ گئی، انہوں نے اپنے آئینی اختیارات استعمال نہیں کیے. لیکن پھر بھی ابھی کچھ سننے میں آ رہا ہے کہ شاید کیونکہ ان کی نواز شریف صاحب کی آخری ٹرم ہے، اس کے بعد وہ وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے، تو وہ شاید اس دھمکی میں نہیں آ رہے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے آئینی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے کراچی آپریشن کو جاری رکھا جائے اسی طرح سے جیسے کہ پہلے جاری رکھا تھا. ان کے پاس تمام اختیارات ہوں، تمام کرپشن پہ چھاپے مارنے کے، بڑے بڑے بیوروکریٹس کو پکڑنے کے وہ اختیارات سننے میں آئے. شاید دیکھیں کچھ دنوں میں کلیئر ہو جائے گا کہ نواز شریف صاحب وہ اپنے آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے اس کو پورے اختیارات دے دیں گے، کیونکہ نواز شریف کی آخری ٹرم ہے. سونی دتی اور انیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیے وہ مانگ رہے ہیں ری نان کریشن سرٹیفکیٹ. نان کلیئریشن سرٹیفکیٹ مانگ رہے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی پاکستانی آئی ڈی کارڈ اور پاکستانی پاسپورٹ اور پاکستان کا پورا آپ کا جو بھی ہے نا وہ بالکل آپ واپس کر دیں پاکستان ایمبیسی میں جا کے، اور سرنڈر کرنے کے بعد ان سے کہے کہ ابھی آپ کا پاکستان سے کوئی واسطہ نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں ری نان کریشن سرٹیفکیٹ. اچھا، اور وہ آپ لے کر آئے گے تو ہم آپ کو امریکن پاسپورٹ پہ ویزا دیں گے. یہ تو بڑا غلط ہے. یہ تو غلط یہ ہے. پتا نہیں کسی نے کہا کہ آئی ڈی کارڈ دکھائے، تو آئی ڈی کارڈ تو میں نے سب کچھ دکھایا. تو میرے خیال سے آئی ڈی کارڈ تو مانگ بھی نہیں رہے وہ لوگ. میں آپ کو پہلے کلیریفائی کر دوں، انڈین ویزا ہوتے چاہیے، امریکن پاسپورٹ پہ. اچھا، انڈین ویزا آپ کو چاہیے، تو وہ امریکن کہہ رہے ہیں کہ پاسپورٹ پہ. پاکستانی پاسپورٹ واپس کر دیں. کہتے پاکستان ایمبیسی میں جا کے پاکستانی پاسپورٹ کرے، ہمیں نہیں. وہ اگر لکھ سکتی ہے لیٹر وغیرہ. صحیح ہے. تو یہ آپ اچھا، تو انڈین ویزا تو چاہیے. آپ کا یہ کنسرن انڈین ایمبیسی سے، پاکستان ایمبیسی سے نہیں ہے.
पाकिस्तान एम्बेसी से नहीं है मैंने, ठीक है, अब इंडियन एम्बेसी ने ये मांगा। फिर मैं पाकिस्तान एम्बेसी में गया, उनसे पूछा ये क्यों मांग रहे, तो बोले ये लोग गलत मांग रहे, लेकिन कोई आवाज उठाता नहीं है उसके सामने, लेकिन ये मांगना नहीं चाहिए। मैंने बोला आप लोग मांगते हो इंडियन नेशनल से वीजा देने के लिए? हाँ, वो खाली नहीं, हाँ। तंग करने वाली बात है, बिल्कुल हाँ, ये समझ कोई में आ रहा है। जबरदस्ती तंग पाकिस्तान एम्बेसी में भी फोन कर, उनका कोई ताल्लुक ही नहीं है कि आप पाकिस्तानी पासपोर्ट रखते हैं, यानी इंडियन वालों का तो कोई ताल्लुक ही नहीं है ना इस बात से। ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कि आप अगर अमेरिकन पासपोर्ट वीजा लेना चाहते हो और आपका बॉन्ड पाकिस्तानी है ना, तो लिखा हुआ है, तो आपको ये सर्टिफिकेट लाना जरूरी है, वरना हम आपको अमेरिकन पासपोर्ट पे वीजा नहीं देंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये एम्बेसी पे भी कॉल करें तो वो भी आपको चीज वेरीफाई करेंगे, उनको भी पता है ये सारी बात। ठीक है, अब थोड़ी क्लियर हो गई खालिद भाई। हम जो है ना वो इंडियन एम्बेसी से राब्ता करके इस चीज़ की क्लैरिफिकेशन करेंगे। पाकिस्तानी बॉन्ड हूँ और जी, अमेरिकन पासपोर्ट समझ होल्ड करता हूँ, क्या गए। requirement है। अब बात और काफ़ी आप क्लियर हो ऑनलाइन पे भी गई। जाएंगे ना तो हाँ। भी लिखा हुआ है, जी जी, आप ऑनलाइन पे जाके भी चेक करें तो यही रिक्वायरमेंट लिखी हुई है। ठीक है, ठीक है। अब काफ़ी क्लियर हो गई खालिद भाई। हम आपको जो है ना, बॉन्ड है तो अलग बात है, अगर आप इंडियन बॉन्ड है तो डिफरेंस करिए, आप पाकिस्तानी बॉन्ड है और अमेरिकन पासपोर्ट है तो अलग बात है। वो वैसे इंडिया के पाकिस्तान के ताल्लुकात की खराबी की वजह से शायद हार्ड टाइम देते हैं तमाम जो भी वीज़ा के लिए आते हैं। जी हाँ, लेकिन वो हर चीज़ लीगल वे में होनी चाहिए ना। हार्ड टाइम दे रहे हैं जो भी हो रहे हैं, लेकिन इलीगल वे में नहीं जाना चाहिए कि आप ये अपनी गिव अप करें उसके बाद हम आपको वीज़ा देंगे। बिल्कुल समझ में आ गई आपकी बात, आपका कंसर्न बिल्कुल समझ में आ गया। कोई कंट्री किसी से इस तरह नहीं मांगता है कि आप अपने मुल्क को खत्म करें और हमारे पास। जी हाँ, बिल्कुल ठीक है खालिद भाई, हम जरूर इसके तो इंडियन एम्बेसी कॉल करना है, समझ आ गई। हाँ, बिल्कुल करेंगे। आपको बताएंगे नेक्स्ट वीक क्या बात हुई। शुक्रिया। अब थोड़ी क्लियर, अब बिल्कुल ऑनलाइन पे भी आप जाके चेक कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल, मैं मालूम करके नेक्स्ट वीक हम बताएंगे जरूर आपको। चले, बहुत शुक्रिया आपको, अब सारा कंसर्न समझ में आ गया इनका। अच्छा, दूसरा एक खबर पढ़नी चाह रही हूँ। नरेंद्र मोदी का अचानक पाकिस्तान का दौरा, ये तो मेरी भी समझ नहीं आया, ये अचानक क्यों इतना नरेंद्र मोदी का अचानक काया पाकिस्तान का पलट दौरा। दी इसने। सोफी, इस खबर में जो अहम लफ्ज है वो निकाल के बात करते हैं, यानी अचानक जी, अचानक। इतनी ज़बरदस्त दुश्मनी चल रही थी, क्रिकेट सीरीज़ नहीं हो सकी, इंडिया के मुसलमान फ़नकारों पर ज़बरदस्त तनकीद हुई, शिवसेना के गुंडों ने मुंबई में पाकिस्तानी फ़नकारों के साथ गुंडागर्दी की, बॉर्डर पर इंडिया पाकिस्तान की फ़ौजों की झड़पें, और ख़ासकर कश्मीरी मुसलमानों ने जो है ना वो मुशायरे भी किए मोदी के ख़िलाफ़ यूरोप में। इतना कुछ होने के बाद अचानक मोदी लाहौर आ गए, शीरो शकर हो गए, और हमारे लोग खुश हो गए कि शायद इंडिया पाकिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं। मगर मेरा तज्जिया जो है ना वो ये कहता है कि यहाँ मोदी ने एक तीर से कई शिकार किए हैं। उनके इस दौरे से एक तो इंडिया में मुसलमानों की बढ़ती हुई मुखालफत कम होगी, अमेरिका का प्रेशर भी रिलीज हो गया जो उन पर बना हुआ था कि नवाज शरीफ के अमेरिका के दौरे के दौरान जो है ना उन्होंने इंडिया की शिकायतें की थी, उसका प्रेशर था अमेरिका का उनके ऊपर। अफ़गानिस्तान में अपना जो है ना वो इन्फ्लुएंस भी बढ़ेगा इस बात से कि हमने पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया है। 11 साल के बाद किसी भारतीय वजीर आज़म का दौरा, और वो भी अचानक, ये दोस्ती के लिए नहीं मफादात के लिए था। पाकिस्तान को भूलना नहीं चाहिए कि मोदी का ताल्लुक गुजरात से है, और गुजरात के लोग कभी नुकसान का सौदा नहीं करते। जो मेरे भाई गुजराती सुन रहे हो, लेकिन नुकसान का सौदा नहीं करते, मैंने सुना है, बड़े स्मार्ट होते हैं वो, और ये मोदी साहब भी गुजरात के हैं। और बाय द वे, इस अचानक दौरे में कोई किसी किस्म के मसाइल पे बातचीत नहीं हुई। मोदी ने अपने पसंदीदा वेजिटेबल खाना खाया और चले गए। कोई कश्मीर का मसला, टेररिज्म का मसला, कोई चीज़ पे, किसी चीज़ पे डिस्कशन नहीं हुई है। नहीं, लेकिन किसी भी हालत में, किसी भी तरीके से मुफादात ही सही, लेकिन अगर माहौल अच्छा हो रहा हो और दो मुल्कों में ताल्लुकात बढ़ रहे हो तो आइंदा जाके कामयाबी हो सकती है हर हाल में। सोनी दत्ती और अनर कोई किसी को आपने कॉल ली? वालेकुम सलाम। जावेद भाई, क्या हाल है? आप सुनाए, क्या हाल है? बिल्कुल सही है, अल्लाह का शुक्र है। बड़ी देर से एंट्री लिया आपने, सुन रहे थे आप सिर्फ? हाँ सुन रहा हूँ। अच्छा, जबरदस्त शो है, शुक्रिया जी। ट्राई कर रहा था। आप क्या कहेंगे? इसका ताल्लुक जो है वो गुजरात से नहीं है, बल्कि पाकिस्तानी हैदराबाद से है। अच्छा। वो जो है 47 के बाद वो इंडिया गए हैं। और दूसरा, आपने वो वाली खबर तो पढ़ी होगी, यानी कि आपकी नजरों से गुजरी होगी। कौन सी सर? कि भाई बिलावल भुट्टो जो थे सिविल हॉस्पिटल में आए हुए थे किसी चक्कर में, तो वो 6 साल की बच्ची की मौत हो गई। 11 साल की लड़की बेचारी तड़प तड़प के मर गई, हॉस्पिटल का दरवाजा खोला। जी, उस पर तो मेरा अभी तबसरा बाकी था, अगर टाइम रहा तो जरूर करूंगा उस पर। खबर आगे बढ़ेंगे ना जी। बहरहाल ये है कि रेंजर्स जो है इस वक्त महाजिरों के साथ वही सलूक कर रहे हैं जो कि 1857 की जंग आजादी के बाद अंग्रेजों ने मुसलमानों के साथ किया था।
میرا خیال ہے کہ ہم لوگ اس کو بہت پرسنلی لے لیتے ہیں. کراچی کے حالات پہلے اچھے تھے کہ اب اچھے ہیں؟ مگر گیہوں کے ساتھ جو گھن جو پس رہا ہے نا وہ بڑی سیریس حالت ہے. یعنی کہ آپ یوٹیوب پہ جا کے دیکھیں تو ان کے ظلم جو ہے ان کے رینجرز کے جو اندر ہی اندر کر رہے ہیں وہ جو سامنے نہیں لا رہے ہیں وہ آپ دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے. یوٹیوب پہ تو بہت کچھ ہم دیکھتے رہتے ہیں اور دیکھنے کو بھی ملتا ہے, لیکن صحیح جائیں اور ان کے خلاف لڑیں بجائے اس کے لوگوں کی قید میں ان کی آنکھیں نکالے دے رہے ہیں. اب اگر آپ اس طرف چلتے ہیں تو پھر یہ بھی تو دیکھیں نا کہ وہ جو کراچی میں جو اسٹیک ہولڈر جماعت ہے وہی یہ سب کچھ کر رہی تھی نا. کوئی آئی مین دوسرے لوگ تو نہیں کر رہے تھے نا. بھتہ خوری یا کڈنیپنگ اور رینسم یہ سب یہی لوگ کر رہے تھے. اگر ان لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, ان لوگوں کو مارا جا رہا ہے تو پھر شور مچانا شروع کر دیتے کہ ایم کیو ایم کے خلاف جو ہے نا وہ آپریشن ہو رہا ہے. یہ ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن نہیں ہے, یہ کراچی کو ایک دوبارہ سے روشنیوں کا شہر بنانے کے لیے, ایک امن کا شہر بنانے کے لیے ایک آپریشن تھا جس میں وہ سب لوگ ہی مارے جا رہے ہیں جو پکڑے جا رہے ہیں, جیلوں میں جا رہے ہیں, جو یہ سب کچھ کرتے تھے. اب لیکن اگر آپ شور مچانے لیں گے ہمارے لوگوں کو نہیں پکڑے تو بھائی 90% تو آپ کے لوگ ہیں, تو وہی یہ سب کچھ کر رہے تھے. ان کے خلاف کیس لڑیں بجائے اس کے ان کے خلاف ایسی سیریس کارروائیاں کر رہے ہیں. یہ کوئی اچھی چیز تھوڑی ہے. اور بتہ خوری اور جو ایک اغوا برائے تاوان یہ تو ایک کاروبار ہو گیا تھا جو ایک عام آدمی بھی کر رہا تھا جس میں ذرا سی ہمت تھی اور جو تھوڑا سا کاروبار کرنا چاہتا تھا وہ یہ ساری چیزیں کر رہے تھے چپکے سے. ہاں تو وہ کون لوگ تھے پھر؟ آپ کلیئرلی بولے بھی نا کہ وہاں پہ کراچی میں کون لوگ رہتے ہیں, کون سی زبان بولنے والے رہتے ہیں. ایم کیو ایم والے رہتے ہیں کراچی میں, 247 سیٹیں جیتتے ہیں اور اس کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ وہاں پہ کوئی دوسری قوم کر رہی تھی. نواز شریف نے صرف وہ 4 سیٹیں وہاں سے بلدیات کی جیتی ہیں, جو میرا خیال ہے کون سا وہ جو سائٹ ایریا کا ایک خاص کالونی ہے جہاں پہ وہ سارے لاہور اور دوسرے شہر کے لوگ رہتے ہیں. تو یہ لوگ تو یہی ہے نا. آپ ان کے خلاف اگر آپریشن نہیں ہوگا کراچی ٹھیک نہیں ہوگا. ایک طرف تو آپ روتے بھی ہیں سب لوگ ہمارے کراچی والے کہ جی بھتہ خوری اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, پھر جب ان کو پکڑا جاتا ہے مارا جاتا ہے تو شور بھی مچاتے ہیں کہ ہمارے خلاف آپریشن ہو. یہ ڈبل پالیسی نہیں چلے گی. یا تو کراچی کو ٹھیک کروا لیں, یا تو کراچی کو ٹھیک کر لیں, یا شور مچانا بند کر دیں اور کراچی میں ایسی گنڈا گردی آپریشن اور چلتا رہنے دیں, اور آئندہ بھی کئی سالوں تک کراچی جو ہے نا وہ جلتا رہے, بارود بنا رہے, گولیاں چلتی رہے, وہاں پہ لوگ مرتے رہیں اور ایسے ہی ہوتا رہے. تو یہ ڈبل پالیسی نہیں چلے گی. ایک طرف تو یا تو آپ کو دل میں پتھر رکھ کے اور بولے کہ ہاں بھائی یہ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے, اس بات کو مان لیں, اس بات کا اقرار کر لیں. یہ نہ بولے کہ یہ کوئی پولیٹیکل جو ہے نا وہ موومنٹ چل رہی ہے اور ایم کیو ایم کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ شروع کیا تھا اور یہ آپریشن انہی لوگوں کے خلاف ہو رہا ہے. اور کراچی کے لوگ جو ہے نا وہ بہت سکون سے ہیں. ان سے فون کر کے پوچھیں, راتوں کو باہر بھی نکل رہے ہیں, سارا چین و سکون بھی کراچی کا واپس آ رہا ہے. تو وہ پھر اس پہ بھی آپ لوگ جو ہے نا خوش نہیں ہیں اور پھر وہ اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. نہیں یہ تو ایم کیو ایم کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے. یا ایم کیو ایم حسین کا مجسمہ جب گرایا تھا امریکن آرمی نے تو اس وقت بھی سارے عراقی باہر نکل آئے تھے شور کر کے, بم بڑے خوش تھے. ہاں لیکن جب ان پہ امریکنوں نے بم مارے, شیعہ اور سنی کے فسادات کرائے, تو پھر سب سوچنے لگے کہ یہ کیا ہونے لگا ہے ہمارے ساتھ. ہم تو سوچ رہے تھے کہ بھئی اب ہمیں فریڈم مل گئی ہے, آزادی مل گئی ہے, لیکن ایسا نہیں ہوا نا. اب یہ نواز شریف بول رہے ہیں بہاریوں کو ہم اس لیے نہیں بلا رہے کہ ہم نے ان کو بلایا تھا, پنجاب میں بسایا تھا, مگر ساری جائیدادیں بیچ کر کے قصبہ کالونی کراچی چلے گئے. ارے اگر تم کراچی میں بھی اپنے آدمی کھڑے کرو, وہاں سے الیکشن لڑو, تمہارا ووٹ بینک تو ہے, جن کے ساتھ میں تم نے اچھا کیا وہ لوگ تمہیں ووٹ دیں گے. تو ٹھیک ہے, دیے نا جنہوں نے اچھا کیا اس کے ساتھ. کنٹری ہے وہ جو بھی جہاں چاہے جا کے رہ سکتا ہے. اگر بہاریوں کو انہوں نے پنجاب میں بسایا تھا وہ کراچی چلے گئے, اس کا مطلب کوئی تھوڑی ہے کہ وہ اور دوسرے بلائیں گے نہیں. نہیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. بالکل یہ تو ایک اچھی بات ہے. ابھی ہمیں خداحافظ کہنا ہے, اس سے کہ ٹائم ختم ہو گیا ہے ابھی ہماری طرف سے. اتنے سارے میرے تبصرے باقی تھے. میں آپ کو کبھی سے تو کہہ رہی تھی کہ بہت سارے تبصرے اچھے ہیں. چلیں نیکسٹ ویک بات ہوتی ہے. خداحافظ. کوئی بھی خبر نہیں ہے. اوہ مائی گاڈ. میں تو